السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله دنیا کے عظیم خطوں میں سے ایک عظیم سرزمین پر, سرزمین انبیاء, ان کے شام دمشق میں جو ہمارا یہ مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل, کہ جہاں پر دنیا بھر سے طلباء پڑھنے کے لیے آتے ہیں, تو وہیں پر پاکستان سے بھی ہمارے پورے پاکستان سے یہ ہمارے طلباء ہیں, اور یہ طلباء کا گلدستہ ہے کہ جو اس سرزمین انبیاء, سرزمین مقدس شام دمشق میں, جس کو انگریزی میں سیریا کہتے ہیں, تو سیریا میں ہمارے یہ طلباء الحمدللہ یہاں پر میٹرک کرنے کے بعد, قرآن مجید حفظ کرنے کے بعد یہاں پر آئے, اور اس وقت تقریباً ہمارے 4 طالب علم کے جنہوں نے انٹر اس ادارے سے پاس کر لیا ہے, اور بقیہ ہمارے طلباء جو ہیں وہ انٹر پاس کرنے کے مراحل میں ہیں, اور جو انٹر پاس کر چکے وہ انشاءاللہ اکتوبر سے ڈماسکس یونیورسٹی میں اپنی آگے جو ہے وہ پڑھائی وہ مکمل کریں گے. آج مرکز شام اسلامی کے حوالے سے پاکستان میں لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ مرکز شام اسلامی کیسا ہے اور کہاں ہے, تو صرف اتنا یہ ہے, تو ہمارے یہ چاروں طرف جو ہے وہ پہاڑوں کا یہ ایک خوبصورت سلسلہ ہے, اور بڑی خوبصورت وادی ہے, چاروں طرف جو ہے وہ ہریالی, اور بہت خوبصورت ایک سما, اور اس جگہ پر یہ مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل جو ہے وہ موجود ہے, اور یہاں پر بڑے بڑے علماء کرام اور ملک شام جو کہ علم دین کا گہوارہ ہے, علماء کرام کہ ہمارے ملک میں بھی بہت سے تفاسیر اور شروحات حدیث پڑھائی جاتی ہیں, تو ان کے جو لکھنے والے رائٹرز ہیں ان کا تعلق اسی سرزمین پاک سے ہے. بس اتنا کہنا ہی کافی ہوگا اس سرزمین نے ایک بات کے لیے کہ ہمارے اور آپ کے سب کے محبوب آقا, نبیوں کے سردار, خاتم النبیین رحمۃ للعالمین, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ ہمارے شام میں برکت عطا فرما, تو یہ سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی دعاؤں کی برکت ہے کہ اس ملک پر, کہ جہاں پر ایک وقت میں دنیا کے 70-80 ملکوں نے مل کر جو ہے وہ گولہ باری کی, لیکن آج بھی یہ ملک سلامت ہے, اور یہاں پر رہنے والے آج بھی موجود ہیں, اور مکین یہاں کے موجود ہیں, اور یہاں پر ہریالی بھی ہے, اور سب سے مزے کی بات یہ کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں تم پر لازم کرتا ہوں کہ شام چلے جانا, تو جو اپنی زندگی میں آ گئے سو آ گئے, اور جو نہیں آ سکے ان کو بھی ایک نہ ایک دن یہاں پر آنا ہوگا, اور وہ دن محشر کا دن ہوگا, کیونکہ یہی سرزمین شام کبھی میدان محشر بھی بنے گی. تو یہاں پر پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو اصل ہمارا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس سرزمین پر سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ موجود ہیں, اس زمین پر صحابہ اکرام کی ایک بہت بڑی تعداد ہے, کیونکہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے وصال شریف کے بعد شام چلے جانا, تو صحابہ کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ملک شام آ گئی,
یہاں پر صحابہ اکرام کے اتنے مزارات ہیں کہ خیال بھی نہیں کر سکتے, سوچ نہیں سکتے کہ کتنے مزارات ہوں گے. سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا مزار شریف ہے, سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کا مزار ہے, سیدنا درار ابن ازبر کا مزار ہے. صحابہ اکرام میں سب سے خوبصورت صحابی کہ جن کی صورت اختیار کر کے جبریل امی آیا کرتے تھے, حضرت سیدنا دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ کا مزار ہے. اہل بیت اطہار کے مزارات ہیں, حضرت سیدنا سید الشہداء امام پاک فاتح کربلا سیدنا امام حسین پاک رضی اللہ عنہ کا سر انور ہے, کربلا کے شہداء کے سر انور ہیں. بی بی سیدہ طیبہ پیکر صبر و رضا کربلا کی وادی میں بی بی سیدہ زینب پاک رضی اللہ عنہا کا مزار ہے. شیخ اکبر سیدنا شیخ محمود بن عربی رضی اللہ عنہ. تو یہاں پر جو ہمارے طلبہ پڑھتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ وہ پڑھائی کرتے ہیں, اپنا علم حاصل کرتے ہیں, بلکہ وہ اتنے سارے بزرگوں کی نظروں میں رہتے ہیں اور ان کے فیوز و برکات. یہاں پر جو چلنے والی ہوائیں ان میں میرے نبی کی دعائیں ہیں. یہاں کی فضاؤں میں برکت, یہاں کی ہواؤں میں برکت, یہاں کے پانی میں برکت. تو یہ ایک مقدس سر زمین ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں الذی بارکنا حولہ, اللہ نے جس کے گرد برکتیں رکھی ہوں. تو یہ برکتوں والی زمین سیریا ملک شام ہے. یہ مرکز شام اسلامی کا جو ہے وہ داخلی دروازہ ہے, یہاں سے طلبہ کا آنا جانا یہاں سے ہوتا ہے. اور یہاں پر سیکورٹی کے بہت زیادہ انتظامات ہیں, فل پروف یہاں پر سیکورٹی ہے, کیمرے ہیں, اور رات کے وقت میں بلکہ دن بھر یہ دروازے بند رہتے ہیں. کوئی بھی طالب علم بغیر پرمیشن کے یہاں سے ایک قدم بھی باہر نہیں نکال سکتا ہے. عمارت کا مرکز شام اسلامی کا مرکز اور المعهد البدوي لإعداد العلماء والخطباء, یہاں پر علماء اکرام اور خطباء ان کے لیے سال میں دو مرتبہ دورے بھی ہوتے ہیں جس میں دنیا بھر سے علماء اکرام تشریف لاتے ہیں. انشاءاللہ اس دفعہ علماء اور خطباء کے اس دورے کے اندر پاکستان سے بھی الحمدللہ ایک اچھی تعداد جو ہے وہ دورۃ العلماء اور خطباء میں انشاءاللہ اکتوبر کے مہینے میں یکم اکتوبر 2021 یہاں پر جو ہے دورہ ہوگا, اور اس میں پورے پاکستان سے اکابر علماء اکرام دمشق کے اس ادارے میں شرکت کر رہے ہیں. جس وقت میں ہم اپنے اس مرکز میں داخل ہوتے ہیں تو یہ مرکز کی راہداری ہے, اور اس کے دونوں طرف جو ہے وہ مختلف کمرے, کلاسز اور کانفرنس روم, کانفرنس ہال, کمپیوٹر روم, اور یہ سارے ہیں. میں مختصراً آپ کو دکھاتے ہوئے چلا جاتا ہوں. اب جیسے کہ جو ہے یہاں پر کچن ہے, اور یہاں پر جو ہے وہ کورسز ایڈمنسٹریشن یہاں پر ہے, یہ لکھا ہوا بھی انہوں نے کورسز ایڈمنسٹریشن. تو یہاں پر کورسز ایڈمنسٹریشن ہے, اور اس کے علاوہ دیگر یہاں پر جو ہے وہ سلسلے ہوتے ہیں. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل کے بالکل آغاز میں ہی یہ انفارمیشن استعلامات استقبالیہ یہ روم ہے جہاں پر 24 گھنٹے جو ہے وہ چوکی داری کی جاتی ہے طلبہ کے لیے, ادارے کے لیے, اور فل سیکورٹی کا جو ہے وہ سارا انتظام ہے. اور یہ سارے کیمرے یہاں پر کیمروں کے ذریعے سے سارا واچ ہو رہا ہوتا ہے, آنا جانا, اور باہر کا پورا ایریا چاروں طرف سے مرکز کے جو ہے اس کو واچ کیا جاتا ہے. کیونکہ یہ دمشق میں ایک ایسا ادارہ کہ جہاں پر ایک بہت بڑی تعداد غیر ملکی طلبہ کی ہے, تو اس وجہ سے اس ادارے کو سب سے زیادہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ شام کے سیریا کے تمام اداروں میں جو مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل ہے اس کو بہت زیادہ سیکورٹی دی جاتی ہے, اس وجہ سے کہ یہاں پہ فارنرز ہوتے ہیں, غیر ملکی طلبہ ہیں, تو ان کے لیے بہت زیادہ یہاں پر سیکورٹی کے انتظامات ہیں. یہ تو کیمرے اور یہاں کے گارڈز اور یہ تو اپنی جگہ ہیں, لیکن یہاں پر کئی ایسے حساس ادارے یعنی ہر وقت
باہر سے وہ اس کو سیکولرٹی کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی کو علم بھی نہیں ہوتا, لیکن وہ ادارے ان کو, اس ادارے کو سیکورٹی اور سہولت اور اس کی حفاظت پر وہ مامور رہتے ہیں. مرکز شاہ اسلامی انٹرنیشنل دمشق میں طلبہ کے لیے اب جیسے یہ کمپیوٹر روم ہے, تو کمپیوٹر روم یہاں پر بھی ہے, کمپیوٹر روم سیکنڈ فلور پر بھی ہے. اور یہ جو طلبہ آئے ہوئے ہیں دنیا بھر سے, ان کے لیے کمپیوٹر کلاسز کا پورا انتظام ہے. اور نہ صرف کمپیوٹر بلکہ یہاں پر علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ دور حاضر میں عالم اگر کمپیوٹر نہیں جانتا یا اس کی پروگرامنگ نہیں جانتا تو وہ بہت بڑے علم کے ایک ذریعے سے, وسیلے سے وہ محروم ہے. کہ دور حاضر کی یہ ضرورت ہے تو ان کو جو عالم بنے اسے کمپیوٹر کی تمام پروگرامنگ بھی آنی چاہیے. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل کا یہ فتویٰ سینٹر ہے کہ جہاں سے سیریا میں, دمشق میں جو ہے وہ فتوے اور اسی طرح سے دیگر خبریں, یہ ان کا یہاں پر تو یہ لوگ اعلام کہتے ہیں, ہم جسے اطلاعات و نشریات, تو یہ ان کا جو روم ہے وہ اطلاعات و نشریات کا روم ہے اور یہاں سے خبریں اور فتوے وغیرہ وہ صادر ہوتے ہیں. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق کا یہ کانفرنس ہال ہے طلبہ کے لیے کہ جہاں پر وقتاً فوقتاً یہاں پر ان کو لیکچرز دیے جاتے ہیں. اور جب بھی کوئی باہر سے عالم مہمان تشریف لاتے ہیں تو ان کے لیے یہاں پر طلباء کو جمع کیا جاتا ہے اور یہاں پر لیکچرز ہوتے ہیں اور وہ طلباء ان لیکچرز کو نوٹ کرتے ہیں. اور یہاں پر طلباء کی فکری, ذہنی, اخلاقی جو ہے وہ تربیت کی جاتی ہے. جیسے ہمارے یہاں بزم کا ایک سلسلہ ہے تو یوں سمجھیں کہ یہ ہمارے طلباء کے لیے ایک بزم کا یہ کمرہ ہے, ہال ہے, کانفرنس ہال ہے. تو یہاں پر وقتاً فوقتاً جو ہے ان کے جو پروگرام ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. اور ایک چیز یہ ہے کہ یہاں پر سیکورٹی کے بڑے انتظامات ہیں. آپ دیکھیں یہاں پر بھی کیمرہ ہے اور اس کے علاوہ یہ کانفرنس ہال کے چاروں طرف جو ہے وہ کیمرے لگے ہوئے ہیں. اسی طرح سے پورے ادارے میں سیکورٹی اور طلباء اور عملے کی ایک ایک نقل و حرکت پر کیمرے کی آنکھ سے نظر رکھی جاتی ہے اور ہر وقت وہ سارے کیمرے جو ہیں وہ واچ ہوتے رہتے ہیں اور ہر وقت طلباء جو ہے وہ کیمرے کی آنکھ سے جو ہے ادارے کی نظروں میں رہتے ہیں. اسی طرح سے مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق میں آنے والے وفود کو استقبالیہ دینے کے لیے ایک استقبالیہ روم بھی ہے. جب ہم لوگ بھی یہاں پر آتے ہیں تو ہمیں یہ بڑی محبت دیتے ہیں. یہ ان کا جو ہے وہ پروٹوکول روم ہے وفود کے استقبال کے لیے. اور یہاں پر جو ڈیلیگیشنز آتے ہیں دنیا کے مختلف ممالک سے تو ان کے لیے یہ روم ان کے استقبال کے لیے یہاں پر انہیں بٹھایا جاتا ہے. خیر ہم یہاں پر کوئی مہمان تو نہیں ہیں. الحمدللہ ادارہ سلوک صوفیہ انٹرنیشنل پاکستان کراچی کو یہ اعزاز ہے کہ ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ پاکستانیوں دمشق میں یہ ادارہ آپ لوگوں کے لیے ہے اور ہم بھی اس ادارے کے خدمت گزاروں میں سے ہیں. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل میں دمشق میں جو طلباء کے لیے کلاسز ہیں وہ بھی بہت اچھی معیاری کلاسز بنائی ہیں, ہوادار اور ہر قسم کا جو ہے ان کے لیے خیال رکھا جاتا ہے. یہ کلاسز ہیں اور کلاسز میں جو ہے وہ بیٹھک کا یہ انتظام ہے. اس کے علاوہ ہر کلاس میں پروجیکٹر لگے ہوئے ہیں, پروجیکٹرز ہیں یہاں پر کہ
इन प्रोजेक्टर के ज़रिए से जो है वो तलबा को बहुत सारी चीज़ें जो है वो सिखाई जाती हैं, और यहाँ पर वाइट बोर्ड यूज़ होते हैं। टीचर जो है वो उनके लिए आप देखें कि पहले से जो है वो स्टेप्स बनाए हुए हैं ताकि वो स्टेप पर खड़े होकर तालिबे को पढ़ा सकें। यहाँ पर बैठ कर पढ़ने का जो है वो सिलसिला नहीं है। क्लास में जब उस्ताद दाखिल होते हैं तो उसके बाद फिर वो बैठते नहीं हैं, फिर वो खड़े रहते हैं। और चूंकि इस वक्त मैं अभी यहाँ पर हूँ, ये अगस्त का महीना चल रहा है, तो जून जुलाई अगस्त यहाँ पर जो है वो छुट्टियाँ होती हैं गर्मियों की, लेकिन अगस्त में भी इनके लिए जो है तलबा का वक्त ज़ाया ना हो तो अभी यहाँ पर एक समर कैंप लगाया जा रहा है। तो समर कैंप जो है वो मंडे यानी आने वाले पीर से दो दिन के बाद वो शुरू होगा। मैं चूंकि हूँगा नहीं यहाँ पर, मुझे पीर को सुबह मैंने सफ़र करना है दमिश्क से पाकिस्तान के लिए, तो इस वजह से मैंने कहा कि अपने अहले मोहब्बत, अपने हम वतन पाकिस्तानियों को मरकज़ शाम इस्लामी की कुछ कंडीशन और इनको कुछ शक्ल दिखाई जाए। लोग सवालात करते हैं कि हमारे बच्चे वहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं, तो मरकज़ शाम इस्लामी इंटरनेशनल है कैसा, तो ये सिर्फ उनके लिए मुख्तसर सा एक झलक जो है वो आपको पेश की जा रही है। जिस वक्त में तलबा अपने फुर्सत के लम्हात में होते हैं तो ये चेयर्स यहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पे लगी हुई हैं, उन तलबा के लिए ये इस पर बैठते हैं। मरकज़ शाम इस्लामी इंटरनेशनल दमिश्क में ये तलबा के लिए मरकज़ के अंदर जो है वो हॉस्टल के साथ जो है वो नमाज खाना है, ये तलबा के लिए है कि यहाँ पर ये अपनी नमाजें अदा कर सकें। बाजमात यहाँ पर जो है वो तलबा अपनी नमाज अदा करते हैं, और फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, बल्कि ये बेसमेंट है और बेसमेंट के ऊपर जो है वो मेज़नाइन है, ये दोनों फ्लोर पर तलबा और रूम्स और क्लासेस हैं। और जो इनका फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पर बहुत बड़ी अजीम मस्जिद है जिसका नाम है जामिउत तक्वा, तो वो मस्जिद ऊपर है। ये मस्जिद तलबा के लिए है, अपनी पंजगाना नमाज तलबा यहाँ पर अदा करते हैं, और जुमतुल मुबारक और ईदेन ये जामिउत तक्वा में अदा करते हैं। मरकज़ शाम इस्लामी इंटरनेशनल दमिश्क ने जैसे किचन के साथ वॉशरूम तलबा के लिए है, इसी तरह से नीचे ग्राउंड फ्लोर पर भी जो है वो वॉशरूम और ये सारी सहूलतें इधर भी इनके लिए मौजूद हैं। मरकज़ शाम इस्लामी इंटरनेशनल में तलबा इकराम के लिए बहुत ही आला मयार पर खाने पीने का इंतजाम किया जाता है। इस वक्त लंच हो रहा है दोपहर का खाना, और तलबा जो है वो इस वक्त खाना खा रहे हैं। ये हमारे पाकिस्तानी जो पूरे पाकिस्तान से हमारे ये तलबा हैं, अब ये भी आ रहे हैं अपने दोपहर के खाने की तरफ। Thank you.
دمشق میں طلباء کو جو ہے وہ مختلف نیشنلٹی کے مختلف جنسیات کے طلباء یہاں پر مدینہ سے اور ان کو بہت ہی صاف ستھرے ماحول میں کھانا جو ہے وہ دیا جاتا ہے. اس طرح سے آپ دیکھیں یہاں پر پاکستانی افریقہ کے مختلف ممالک سے آئے طلباء, انڈونیشیا ملائیشیا وہاں سے آئے ہوئے طلباء, تو یہ سارے طلباء اس وقت یہاں پر دوپہر کا کھانا کھا رہے ہیں اور آج کھانے میں ان کو چاول جو ہے وہ سویوں کے ساتھ ان کا چاول ہے اور لوبیا گوشت کے ساتھ اس کا سالن ہے روٹی ہے, تو یہ سارا کھانا یہ بھی جو ہے یہاں پر طلبا کو پیش کیا جا رہا ہے. اور ایک بات یہاں پر ضمناً میں عرض کر دوں کہ اس دفعہ ادارہ سلوک صوفیہ انٹرنیشنل پاکستان کراچی اور ادارے کے لوگوں نے اور ہمارے پاکستانی بھائیوں نے ایک بہت بڑی جو ہے وہ یہاں پر بقر عید پہ قربانی کا اہتمام کیا اور اس کا اچھا خاصا گوشت یہاں پر ان طلبا کے لیے فریزر میں رکھوا دیا گیا ہے تاکہ کچھ عرصہ یہ طلبا آسانی جو ہے وہ گوشت کھا سکے اور ان کو گوشت ملتا رہے. تو اسی طرح سے صبح کا ناشتہ وہ بھی بہت اچھا کیا جاتا ہے اور رات کا اور دن کا جو کھانا ہے وہ بھی مختلف کھانے, ہر وقت میں تازہ کھانا جو ہے وہ ان کے لیے بنایا جاتا ہے اور جو بنانے والے لوگ ہیں وہ بھی علماء کرام ہیں اور جو تقسیم کرنے والے ہیں وہ بھی علماء کرام ہیں اسی ادارے کے, تو ماشاءاللہ ایک علمی سائے کے اندر تربیت کے اندر ان طلباء کو جو ہے وہ کھانا پیش کیا جاتا ہے. جی شاہ صاحب بہن بیٹھے بیٹھے, یہاں پر آپ لوگ بھوک پڑتے ہیں تو کسی قسم کی کوئی تکلیف وغیرہ آپ کو کچھ نہیں یاد آئی ہے, کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ جس طرح الحمدللہ کا اتنے عزیز پاکستان میں اپنے شہر لاہور میں اپنے گھر کے اندر میں احساس جو ہوتا تھا بالکل اس کی طرح, بلکہ یہ شروف جو ہے اتنی قدر کرتے ہیں طلاب کی اور بالکل اپنے بچوں کی طرح ہمارے ساتھ پیش آتے ہیں, کھانا ہو پہننا ہو رہنا ہو سہنا ہو ہر چیز میں ہر سے بڑھ کر یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ تقریب کریں اور ہماری یہ خدمت کریں, بالکل اس میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہے, سکون ہی سکون ہے. 14 اگست سامنے ہے, کیا پیغام دیں گے آپ پاکستانی والوں کو سرزمین شام سے سیریا سے, کیا پیغام دیں گے آپ 14 اگست کے حوالے سے؟ میری کا مجال ہے کہ میں اہل وطن پاکستان کو کوئی پیغام دوں, بلکہ میں یہ بات یاد کرانا چاہوں گا اپنے پاکستانیوں کو کہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علیکم بالشام, صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ تمہارے لیے شام ہی کافی ہے, تو شام کی طرف آ جاؤ انشاءاللہ سرکار کے قدموں میں پہنچ جاؤ گے. تو 14 اگست جشن آزادی مبارک آپ سب کو, میں پیش کی مبارکباد دے رہا ہوں, تو ابھی 2 دن کے بعد ہے تو یہ ہمارے لیے انشاءاللہ آپ لوگ یہاں پہ بھرپور طریقے سے جشن آزادی کا اہتمام کریں گے اور یہاں پر یہ سارے ساتھی بھی آپ کے ساتھ ہوں گے, ادارہ آپ کے ساتھ ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ, تو ان شاء اللہ جشن آزادی بہت بھرپور طریقے سے ان شاء اللہ یہاں دمشق کے اندر بھی منائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. خیریت ہے, یہ ہمارے کراچی سے انزلہ بھائی ہے محمد احمد انزلہ اور یہ میمن ہے, تو
کہ ویمن کمیونٹی کو کوئی اپنا میسج دینا چاہے؟ پہلے تو آپ کو بتائیں کہ آپ کو یہاں پر کیسا لگ رہا ہے ہمیشہ کے اس ادارے میں؟ آواز نہیں آ رہی تھوڑی سی. آپ اگلی چیز جو کیجیے تعلیم کے حوالے سے شروع کریں وہ اصا کے بچوں جو ہوں تھا جو قدر کرن تھا وہ عزت کرن تھا اصا کے بڑی چیزیں الحمد للہ ٹھیک ہے. کھانے وغیرہ پہننے وغیرہ سب الحمد للہ بڑی چیزوں بہت ساری مینیو ہے کپڑا ہوں رہائش کے حوالے سے وہ ساتھ ساتھ تعاون کریں گے. ان کا سوال اسم کا عبد الفتح ان کو مل آئی نا ان کا مل آئی ان بورڈ کی نا پاسو یہی بجٹ کا ہونا کل شہی تمام الحمد للہ علامہ یوران النوم والسکن والطعام کل شہی جیے کل شہی تمام انت مل آئی من انڈونیشیا. یہ طالب علم ہے انڈونیشیا سے. اسمک الکریم اسمی دیبیس سپوترا. دیبیس سپوترا دیبیس ابو سپوترا سپوترا نعم. کیف وجدت مرکز الشام في الشام؟ الحمد لله وجدت هذا مركز ممتاز وانا مسرور بهذا المكان. وانت مسرور بهذا المكان. كيف الطعام وكيف الشراب وكيف النوم؟ الحمد لله كل شيء على نعم الله ونشكر الله على هذه النعم كثيرا. هل تعلمت اللغة العربية هنا؟ تعلمت اللغة العربية هنا. الآن عندما تتكلم اللغة العربية ما عندك أي مشكلة؟ ما عندي مشكلة الحمد لله. ابھی انڈونیشیا کے میں طالب علم سے پوچھ رہا تھا کہ یہاں پر کھانے پینے رہنے سہنے کا سب چیزیں بہت اچھی ہیں اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب ہم اپنے ملک سے آتے ہیں تو ہمیں عربی زبان کا ایک لفظ ہی نہیں آتا لیکن آج ہم بسہولت بآسانی ہم عربی زبان میں گفتگو کر پاتے ہیں. مرکز شام اسلامی میں دمشق میں ہمارے شیخ صلاح صاحب جو ہیں یہ مسجد کے امام بھی ہیں خطیب بھی ہیں اور بے لوس اس ادارے میں یہ کھانا بھی پکاتے ہیں اور ان طلباء کو کھانا اپنے ہاتھوں سے کھلاتے بھی ہیں. کیونکہ اس وقت ادارے کے پاس اتنے وسائل نہیں کہ تنخواہ پر یہ ملازمین رکھیں اس ادارے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس ادارے میں جو ہے وہ بے لوس ہو کر ایک رضاکارانہ طور پر اپنے ادارے کی یہ خدمت کرتے ہیں. کیونکہ یہ ادارہ ان کے مرشد جو کہ شہید شام ہیں شیخ محمد عدنان اقلیمی شہید رحمت اللہ علیہ ان کے نام سے منسوب یہ ادارہ ہے اور یہ سارے ان کے مرید ہیں. اپنے مرشد کی محبت میں یہ لوگ اس ادارے میں بے لوس کام کرتے ہیں اور کچن سے طلبا جب کھانا کھا لیتے ہیں تو یہ یہاں پر ان کے لیے بیسن اور صابن اور تمام چیزیں بہت اچھے انداز میں ہوں گی اور ان طلبا کے لیے یہ ساری سہولتیں رکھی گئی ہیں. طلبا کے لیے ہر جگہ پر واش روم صاف ستھرے اس کا انتظام ہے اور یہ ان کے کچن کے ساتھ ہی جو ہے وہ واش روم ہے اور یہ واش روم کچن کے ساتھ ہے. اتنا یہ زیادہ استعمال نہیں ہوتا اس لیے کہ یہاں پر آنا طلبا کا زیادہ نہیں کم ہے مگر پھر بھی احتیاطاً یہاں پر یہ واش روم ان کے لیے طلبا کے لیے موجود ہے. اگر وقت ضرورت کسی کو کچن کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے واش روم کی حاجت ہو تو نیچے بھی واش روم یہاں پر ان کا موجود ہے. مرکز شام اسلامی میں طلبا کے لیے ہر چیز کی خدمت ادارے کے اندر ہی موجود ہے یہاں تک کہ اگر ان کو ہیئر ڈریسر کی حاجت ہو تو یہ روم سالون کے طور پر ہے اور یہاں پر طلبا کے لیے باقاعدہ حجام موجود ہوتے ہیں اور طالب علم کو جو ہے باقاعدہ ان کی باری پر بلا لیا جاتا ہے اور ہیئر سالون بھی ادھر جو ہے وہ موجود ہے. بچوں کے جو طلبا کی کپڑے ہیں اس کی ڈرائی کلیننگ اور اس کی واشنگ وہ کپڑے دھلائی کا پورا انتظام ہے
اچھا یہاں پر اسی طرح سے یہ رومز جو ہیں یہ اسٹوڈنٹس کے لیے اس طرح سے بھی روم ہیں کہ جہاں پر ایک کمرے میں یہ چار اسٹوڈنٹ, اور جب علماء اکرام تشریف لاتے ہیں تو علماء اکرام کو بھی انہی رومز کے اندر جو ہے وہ رکھا جاتا ہے. تو یہ باقاعدہ رومز بنے ہوئے طلباء اکرام کے لیے, علماء اکرام کے لیے, یہاں پر ان کے لیے الماری اور یہ بیڈس وغیرہ سارے بالکل صاف ستھرے انداز میں, اس کے علاوہ سینٹرل اے سی اور یہ ساری چیزیں ان کے لیے یہاں پر, یہ ساری خدمات مرکز شام اپنے طلباء کے لیے فراہم کرتا ہے. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق سیریا, یہ فرسٹ فلور ہے, گراؤنڈ فلور دیکھ لیا, یہ فرسٹ فلور ہے اور یہاں پر بھی کلاسز بھی ہیں اور یہاں پر طلباء کا ہاسٹل بھی ہے. تو یہ کیمرے وغیرہ اور صفائی کا سارا بہترین یہاں پر انتظام ہے. لائٹ کی یہاں پر پرابلم ہے اس وقت, بہت زیادہ لائٹ یہاں پر جاتی ہے. 10 سال اس ملک نے جنگ برداشت کی ہے تو اس کی وجہ سے یہاں پر بہت زیادہ جو ہے وہ لائٹوں کا بڑا مسئلہ ہے. یہ اس وقت بھی غالباً جنریٹر کے اوپر یہ لائٹیں جل رہی ہیں. اللہ پاک علم کی روشنی پھیلانے والوں کو دنیا کی روشنی عطا فرمائے. یہ بچوں کا اوپر بھی طلبہ کا جو ہے وہ مصلی ہے, نیچے بھی ان کے لیے مصلی کہ جہاں پر یہ اپنی نمازیں ادا کرتے ہیں, اور اسی طرح سے اوپر بھی ان کے لیے یہ ایک مصلی ہے کہ جہاں پر یہ اپنی طلبہ نمازیں ادا کرتے ہیں. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل کا یہ مونوگرام ہے جس پر لکھا ہوا ہے مرکز الشام الاسلامی الدولی یعنی انٹرنیشنل لمواجہۃ الارہاب والتطرف, تاکہ دہشت گردی اور تشدد کا یہ سامنا کریں. یعنی یہاں پر جو طلبہ پڑھتے ہیں وہ قوم کو اخلاق, تصوف اور صوفیوں کا جو ایک مزاج ہے وہ دیں, نہ کہ دہشت گردی اور تشدد کا. وَنَشَرْ قِيَمِ التَّسَامُ وَالْوَسَطِيَّةِ, اور دلوں میں نرمی پیدا کی جائے, معاف کرنے والی, محبت کرنے والی, اور دین جو ہمارا ایک دین وسط ہے, نہ اس میں تشدد ہے اور نہ ہی اس میں جو ہے وہ تراخی ہے. تو جو اصل دین ہے وہ اصل دین کی تعلیم جو ہے وہ طلباء اکرام کو پیش کی جائے. یہ اس ادارے کا جو ہے وہ مونوگرام اور اس ادارے کی یہ پہچان ہے کہ تشدد کا, دہشت گردی کا خاتمہ اور معافی اور اخلاق کو جو ہے وہ عام کرنا. اور یہ اس کا سیکنڈ مونوگرام ہے, الشام المبارکہ, شام مبارک ہے, عمود النور, اور یہ نور کا ستون ہے. نیچے جو ہے وہ ادارے کا لکھا ہوا ہے کہ یہ انٹرنیشنل ادارہ اور اس ادارے کی یہ لائبریری ہے. یہ طلبہ اکرام کے لیے یہ لائبریری جو ہے وہ بنائی گئی ہے, اور بہت خوبصورت لائبریری بنائی ہے. کمپیوٹر اور یہ تمام چیزیں یہاں پر موجود ہیں. ابھی ان کے بہت سے لائبریری کے جو شیلف ہیں وہ خالی پڑے ہیں. میرے علم میں جہاں تک ہے کہ وسائل کی قلت کے پیش نظر, جو میری بات بھی ہوئی ادارے سے, تو اللہ پاک ادارہ سلوک صوفیہ انٹرنیشنل پاکستان کراچی کو یہ سعادت عطا فرمائے کہ یہاں پر طلبہ کے لیے ہم کتابیں لا سکیں, اور اس کے لیے کوششیں ہماری جاری ہیں. انشاءاللہ اس لائبریری کو طلبہ کے لیے انشاءاللہ کتابوں سے بھر دیا جائے گا انشاءاللہ. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق سیریا میں طلبہ کے لیے اسپورٹس کا بھی ایک مختصر انتظام کیا ہوا ہے, اور فارغ اوقات میں اگر کسی کا دل چاہے تو وہ ان کھیلوں سے
اپنا کچھ وقت صرف کر سکتا ہے, ٹیبل ٹینس ہے اور یہ بلیئرڈ ہے اور بال ہے, اور کسی طرح سے جو ہے وہ دیگر ان کے لیے گرمیوں میں یہاں پر طلبا کو سوئمنگ پول لے جاتے ہیں آئے دن, آپ لوگوں کی سوئمنگ کا سلسلہ ہوتا ہے اور آئے دن آپ لوگ جاتے ہیں فارم ہاؤس ایسے ہی ہوتا ہے, یہاں پر یہ سلسلے ہوتے ہیں فارم ہاؤس وغیرہ کے. اور وہ ایک چیز بھی ادارے سے میری بات ہو رہی تھی اور میں نے بلکہ ادارے کو یہ مشورہ دیا کہ طلبا کو باڈی بلڈنگ جو ہے وہ اس کا سامان دیا جائے, تو ادارے نے کہا کہ ابھی ہمارے اتنے مسائل نہیں ہیں کہ ہم ان کے لیے, روم تو ہمارے پاس ہے لیکن باڈی بلڈنگ کا جو سامان ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ باڈی بلڈنگ کا سامان بھی طلبا کے لیے اچھا ہے کہ اپنے جسم ان کے مضبوط ہوں اور طاقت آئے, تو اس کا انتظام انشاءاللہ ادارہ سلوک صوفیہ نے کہا کہ انشاءاللہ وہ اس کام میں بھی ساتھ ہوں. فرسٹ فلور پر طلبا کے لیے کلاسز اور ان کا ہاسٹل ہے اور اسپورٹس کا روم ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہاں پر ان کے لیے جو ہے وہ باڈی بلڈنگ کا ایک روم ابھی انشاءاللہ بنانا ہے اور وہ ہم انشاءاللہ بنائیں گے. یہ طلبا کے لیے جو سب سے زیادہ ان کے یوز ہوتے ہیں واش روم اور ان کے باتھ روم وہ یہاں پر ہے, اس لیے کہ اور کافی تعداد میں ہے, طالب علم کو رکنا نہیں پڑتا, لائن کا انتظار نہیں کرنا پڑتا, اتنے واش روم اور اتنے جو ہے وہ ٹوائلٹس بنائے ہوئے ہیں کہ طالب علم کو انتظار نہیں کرنا پڑتا. یہ وضو خانہ ہے, اگر کوئی باہر بھی وضو کرنا چاہے تو وہ باہر بھی کر سکتا ہے. یہ ساری خدمات طلبا اکرام کے لیے, ان کا ایک مزاج یہ ہے کہ طالب علم کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے, کوئی تکلیف میں ہو نہ ہو لیکن طلبا اکرام کو جو ہے وہ ہرگز تکلیف نہیں ہونی چاہیے. یہ بات صرف میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت اس ملک میں جو آزمائش میں لوگ ہیں لیکن اس آزمائش کے باوجود انہوں نے غیر ملکی طلبا کے لیے اپنے دروازے کھولے ہوئے ہیں. شاید سیریا میں رہنے والے بچے کو اتنی سہولتیں حاصل نہ ہو جتنی سہولتیں یہ اپنے طلبا اکرام کو دیتے ہیں. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق سیریا میں یہ طلبا کے ہاسٹلس کے رومز آ گئے. طلبا پھر طلبا ہوتے ہیں, ان کا اپنا ایک لائف اسٹائل ہوتا ہے, تو یہاں پر ان چیزوں کو بہت واچ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی چپلیں اپنے کپڑے اور اپنی ہر چیزوں کا خیال رکھنا ہے. تو یہ ایک روم ہے اور ہر روم کے اندر طالب علم کو اس طرح سے رکھا جاتا ہے کہ جیسے افریقہ سے دو اسٹوڈنٹ لے لیے, دو انڈونیشیا سے, دو پاکستان سے, دو اور اس طرح سے, تاکہ ایک ہی کنٹری کے ایک ہی ملک کے لوگ زیادہ جمع نہ ہوں, تاکہ وہ پھر آپس میں اپنی لینگویج میں بات کریں گے. کوشش ان کی جو ہوتی ہے کہ ایک ملک کا ایک ہی طالب علم ایک روم کے اندر ہو تاکہ کوئی بھی آپس میں جو ہے وہ اپنی لینگویج میں بات نہ کرے بلکہ جو بھی بات کرے وہ عربی زبان میں وہ بات کرے. مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل کے یہ طلبا کے ہاسٹلس کے رومز ہیں جن کو صاف رکھنے کی انہیں بہت زیادہ ہدایات رہتی ہیں, اور یہاں پر مختلف نیشنلٹیوں کے ایک ایک طالب علم کو جو ہے وہ ایک کمرے میں رکھا جاتا ہے تاکہ یہ آپس میں اپنی ملکی لینگویج نہ بولے بلکہ جو بھی زبان استعمال کرے وہ عربی زبان استعمال کرے. دمشق شام میں اس وقت بحران ہے بجلی کا, رات کے وقت میں پورا ملک اندھیرے میں ڈوبا ہوتا ہے. 10 سال اس ملک میں جنگ رہی ہے, 90% یہ ملک کھنڈر بن چکا ہے اور کھنڈرات کا یہاں پر ایک نہ ختم ہونے والا سمندر ہے, لیکن اس کے باوجود پتہ نہیں کہاں سے یہ اتنے انتظامات کرتے ہیں کہ اس وقت بھی ان کا یہ کمرہ چلڈ اے سی
ہو رہا ہے، ٹھنڈک بالکل ٹھنڈا ہو رہا ہے یہ روم، اور اس کے علاوہ فینس بھی جو ہے ان کے وہ آن ہیں۔ یہ شاید اپنے لیے مشکلات کو برداشت کرنا پسند کرتے ہیں، لیکن طالب علم کی جو یہ خدمت کرتے ہیں تو اس میں کمی نہیں آنے دیتے۔ شہید شام اور اس مرکز کے بانی اور پہلے مدیر اعلیٰ محتمیم اعلیٰ شہید شام شیخ محمد عدنان افیونی رحمۃ اللہ علیہ، آپ فرماتے ہیں طلبہ سے، اور طلبہ نے مجھے یہ کہا کہ اگر میرے پاس اتنے وسائل ہوتے اور اختیارات ہوتے تو میں تمہارے لیے کھانے کی پلیٹیں اور کھانے کے چمچے بھی اسٹیل کے نہیں سونے کے رکھتا۔ مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق سیریا کہ اب ہم سب سے حساس ڈپارٹمنٹ میں آ گئے ہیں، یہ فائنانس ایڈمنسٹریشن ادارۃ المالیہ، اس ادارے کا جو بھی جمع خرچ ہوتا ہے وہ یہاں سے ہوتا ہے۔ یہ سیکرٹری روم ہے امانت ہے، طلبہ کے جتنے بھی پاسپورٹس وغیرہ ان کے سارے وہ ادھر اس روم میں ہوتے ہیں، اور یہ غالباً چائے وغیرہ بنانے کے لیے یہ روم ہے ان کا۔ اس کے بعد یہ المدیر الادارہ اداری ایڈمنسٹریٹو مینیجر وہ اس روم کے اندر ہوتے ہیں، یہ ان کا روم ہے۔ اور یہ جو ہے وہ پرنسپل صاحب کے سیکرٹری کا یہ جو ہے وہ روم ہے، آفس مینیجر مدیر المکتب۔ اب ہم پرنسپل صاحب کے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس عظیم مرکز کے پرنسپل سے انشاءاللہ ابھی ملاقات کریں گے۔ ویسے پرنسپل تو ان کے والد تھے، وہ بانی بھی تھے، جو گزشتہ 6 مہینے 7 مہینے قبل ان کو ایک دہشت گردی اور ان کی کار میں بم جو ہے وہ نصب کیا گیا تھا، اور بم بلاسٹ کے اندر وہ آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی معراج شریف کا ذکر کر کے مسجد سے باہر آئے، گاڑی میں بیٹھے، اور اس کے 30 سیکنڈ کے اندر اندر جو ہے گاڑی کے اندر بلاسٹ ہوا اور وہ جامع شہادت نوش کر گئے۔ اب ان کے جانشین، ان کے صاحبزادے اس وقت والد کے جو ہے وہ جانشین ہیں، ان سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ ان کا نام ہے فضیلت الشیخ احمد محمد عدنان افیونی حفظہ اللہ۔ تو شیخ احمد جو کہ اس پورے مرکز کے پرنسپل ہیں، یہ ان کا روم ہے، اور اب ہم ان سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل دمشق کے سیریا کے پرنسپل فضیلت الشیخ احمد محمد عدنان افیونی حفظہ اللہ، جو کہ اس وقت یہ عظیم ادارہ آپ ہی کی جو ہے وہ زیر سائے جو ہے وہ چل رہا ہے۔ عمر بھلے ان کی کم ہے، لیکن باپ کا جو فیض ان پر جاری ہے، تو الحمدللہ بہت عالیشان طریقے سے لے کر اس ادارے کو اللہ چل رہے ہیں۔ فضیلت الشیخ لکھا ہوا ہے شہید کلمۃ الحق، حق کہنے والے، ہمیشہ حق کا درس دینے والے، الشیخ محمد عدنان الافیونی رحمۃ اللہ علیہ کے، جن کا میں نے ابھی ذکر کیا، جو جامع شہادت نوش کر گئے آج سے 6-7 مہینے پہلے۔ تو وہ اس روم میں ہوتے تھے، اور آج بھی ان کی مہک اس کمرے میں موجود ہے۔ ریحت سیدنا و عطر سیدنا ما زال موجود فی ہذہ الغرفہ، قل ما ندخل فی ہذہ الغرفہ فنحن نشم رائحۃ اللہ۔ میں نے حضرت سے یہی کہا کہ حضرت والد گرامی کی خوشبو آج بھی اس کمرے میں موجود ہے، اور جب بھی ہم اس کمرے میں داخل ہوتے ہیں تو ہمیں قبلہ فضیلت الشیخ محمد عدنان افیونی رحمۃ اللہ علیہ کی خوشبو آج بھی اس کمرے میں آتی ہے۔ تو سیدنا اول جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والله نحن كل ما يعني نحضر في خدمتكم مسرورون جدا۔ كيف وجدتم طلاب الباكستانيين؟ اوكي يلا سيدنا نام سن، میں نے بھی حضرت کی بارگاہ میں ایک
پرنسپل صاحب کی جو ہے وہ خدمت میں میں نے یہ ایک سوال عرض کیا کہ سلام کے بعد آپ سے ایک سوال یہ کہ پاکستانی طلبا آپ نے ان کو کیسا پایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، وافضل الصلاۃ واتم التسلیم علی سیدنا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین. من فضل اللہ علی الشام انه قیض لها علماء يحملون رسالة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. سب سے پہلی بات میں یہ کہوں گا کہ اللہ پاک کا یہ فضل ہے ملک شام پر کہ جس نے علماء پیدا کیے اور پیدا کر رہا ہے، اور وہ علماء کے جو آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے میسج کو، سرکار کے پیغام کو اٹھائے ہوئے اور اسے پھیلانے کے لیے تیار ہیں. يحملون راية الإسلام الحقيقي والفكر الصحيح المعتدل الذي أخذوه من رسول الله صلى الله عليه وسلم بنشر قيم التسامح والوسطية. اور وہ علماء اکرام کے جنہوں نے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے پرچم کو بلند رکھا اور دین متین کی صحیح نشر و اشاعت کی، اور جو حقیقت میں دین دین قویم دین وسطی ہے اس کو لے کر وہ چلے، تو انہی علماء کی جو ہے وہ یہاں پر ان کو تیار کیا جا رہا اور اسی کی تیاری ہے. ومن بین هؤلاء العلماء فضيلة شيخنا الشيخ محمد عدنان الأفيوني رحمه الله مفتي دمشق وريفها. اور انہی علماء اکرام میں کہ جنہوں نے ملک شام میں ہمیشہ سے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اس میسج کو لے کر آگے بڑھتے رہے، تو انہی میں سے ایک میرے والد گرامی تھے جو دمشق کے بھی مفتی تھے، سٹی کے اور ٹاؤن اور ولیج کے بھی مفتی تھے، اور وہ بھی اسی حق کو لے کر چل رہے تھے. شیخنا رحمہ اللہ كان يحمل في قلبه وفي عقله الخير لكل الأمة، وكان يريد أن يحقق كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال: أريد عمود النور قد استل من تحت رأسي فأتبعته بصري فإذا هو بالشام. قالوا: ما أولته يا رسول الله؟ قال: أولته بالعلم. میرے والد گرامی، ان کے دل میں ہمیشہ امت کے لیے خیر کی تمنا تھی اور وہ امت کو خیر ہی دیتے تھے، اور ان کا یہ خواب تھا کہ میں آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اس فرمان کو پورا کر سکوں جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے نور کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ دیکھا اور دیکھتا ہوں کہ وہ نور کہاں پڑتا ہے. فرمایا کہ وہ نور شام میں پڑ رہا تھا. پوچھنے والوں نے پوچھا کہ سرکار اس نور سے مراد کیا ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا: اس سے مراد علم ہے. ولا يخفى على احد ما حصل في الشام المباركه من الازمه الكبيره الطاحنه التي المت بالعباد والبلاد. المؤامر اكثر من 83 دوله امروا على الشام المباركه، الى ان الشيخ في عام 2017 بدأت فكرة بناء المركز. میرے والد گرامی کا یہ خواب تھا کہ جس وقت میں دنیا کے 83 ملک 83 ملک شام پر بمبنگ کر رہے تھے، اس وقت میرے والد 2017 میں اس ادارے کو بنانے کی سوچ رہے تھے کہ علم کا ایک مرکز بننا چاہیے. لوگ تو شام تباہ کر رہے تھے اور میرے والد علم کا مرکز بنا رہے تھے. والشام تدمر وتهدم والشيخ يبني. اور اس وقت میں شام تباہ ہو رہا تھا، توڑا جا رہا تھا، تباہ کیا جا رہا تھا، اور میرے والد اس وقت علم کا یہ مرکز بنا رہے تھے. الظروف كانت صعبه والاوضاع الاقتصاديه كانت سيئه جدا، وكل من عمل في هذا المركز من أبناء الشيخ ومن أحباب الشيخ وحتى المشايخ مع حلقات القرآن هم الذين بنوا هذا المركز. اور اس وقت میں میرے والد گرامی کے ساتھ ابو کے والد کے جو اہل محبت عقیدت تھے وہ ساتھ کھڑے ہوئے، اور یہ پورا عظیم مرکز جو بن چکا ہے یہ میرے والد کے چاہنے والے مرید محبین ان لوگوں نے مل کر بنایا
اور آج تک وہی لوگ اس مرکز کو آگے بڑھتے اور بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. هذا المركز مركز الشام الإسلامي الدولي ينقسم إلى ثلاثة أقسام. من بين هذه الأقسام معهد الشيخ محمد عدنان الأفيوني الدولي للعلوم الشرعية والعربية. اس مركز کے تین حصے ہیں. یہ مركز تین حصوں پر تقسیم ہے اور ان تین حصوں میں کہ جہاں پر ایک انٹرنیشنل طلبہ کے لیے تو اسی جگہ انٹرنیشنل اس مرکز کا نام والد گرامی کی شہادت کے بعد اس ادارے کو ان کے والد کے نام سے منسوب کر دیا گیا. فضیلت الشیخ الشہید محمد عدنان افیونی رحمۃ اللہ علیہ کا مرکز. وبعد ان بنا شیخنا رحمہ اللہ واحباب المرکز والمعهد بدا یراسل المراکز الاسلامیہ والمعاہد الاسلامیہ و المشايخ الذين يعرفهم من اجل مجيء الطلاب الى الشام المباركه. اور نہ صرف یہ کہ والد صاحب نے مرکز بنایا بلکہ فوری طور پر دنیا بھر میں ان کے جتنے رابطے تھے ان لوگوں سے انہوں نے رابطہ کیا تاکہ دنیا بھر سے طلبہ شام کی اس مقدس وادی میں علم کی روشنی حاصل کریں. الا اننا وجدنا صعوبة كبيرة في مجيء الطلاب والسبب في ذلك هو انهم يعرفون عن الشام وكأنها الحرب قائمة وطاحنة كيف يأتي الطلاب إلى هنا؟ اور یہ ایک ناممکن کام تھا کہ کس طرح سے ہم دنیا بھر سے طلبہ وصول کریں جبکہ ہمارے ملک کا نام پوری دنیا میں اس حوالے سے گیا ہوا تھا کہ ملک شام میں تو ایک بہت خطرناک جنگ جاری ہے. تو ان حالات میں کیسے طالب علم جو ہے وہ ہمارے اس ادارے میں آتا؟ وكان من بين الدول التي ساعدت ودعمت وأعانت هي دولة باكستان الشقيقة. تو جس وقت میں ہم دنیا کے ملکوں سے رابطہ کر رہے تھے تو ہماری اس مشکل کی گھڑی میں جو ہمارا ساتھ دیا ہماری مدد کی طلبہ کو یہاں پر لانے میں وہ ہمارا ایک ملک جو ہمارا بھائی ملک ہے اور اس کا نام پاکستان ہے. من خلال فضیلة الشیخ القارئ الشیخ عامر صدیقی الذي ما توانا یوما عن مساعدة المرکز. اور پاکستانیوں میں جیسے شیخ عامر صدیقی وہ اس مرکز کے ساتھ مرکز کی خدمت میں انہوں نے کبھی بھی اپنا قدم پیچھے نہیں ہٹایا اور ہر وقت وہ مرکز کے ساتھ مرکز کی خدمت میں موجود رہتے ہیں. ولما اتى فضيله الشيخ عامر والتقى بشيخنا رحمه الله تعالى وقال له باذن الله عز وجل سناتي بطلاب باكستان الى الشام المباركه رغم الازمه ورغم الحرب القائمه. سید الوالد کا موجود على نفس الکرسی وانا کن جالی فی هذا المکان. حضرت نے فرمایا کہ شیخ عامر صدیقی پاکستان سے تشریف لائے والد صاحب سے ملاقات کی اور والد صاحب کو سے انہوں نے وعدہ کیا کہ انشاءاللہ سب سے پہلے پاکستان سے طلبہ یہاں پر آئیں گے اور انشاءاللہ وہ پڑھیں گے. تو میں نے ابھی حضرت کو یاد دلایا کہ جس کرسی پر آپ بیٹھے ہیں اسی کرسی پر ہمارے وہ شیخ جو شہید ہو گئے وہ بیٹھے تھے اور اسی صوفے پر میں بیٹھا تھا اور ان سے باتیں ہو رہی تھی. وبالفعل فضيلة الشيخ عامر بعد شهرين او ثلاثة من لقاء شيخنا بدأت الدفعة الاولى من مجيء الطلاب الباكستانيين الى الشام المباركة. اور قبلہ والد گرامی سے شیخ عامر صدیقی یعنی میری ملاقات کے بعد دو یا تین مہینے گزرے ہوں گے پاکستان سے پھر طلبہ کا ایک قافلہ آ گیا. وأتى طلاب من بوركينا فاسو ومن بنين ومن إندونيسيا. اور بوركينا فاسو بنين إندونيسيا بوركينا فاسو بنين هي أفريقيا هي اور إندونيسيا یہاں سے بھی پھر طلبہ آئے. وبفضل الله بدأ العام الدراسي الأول منذ سنتين. اور دو سال سے غیر ملکی طلبہ کے لیے جو ہے یہاں پر باقاعدہ دو سال گزر گئے کہ وہ غیر ملکی طلبہ یہاں پڑھ رہے ہیں. لن اتحدث عن ادبي واخلاقي
ومحاسن طلاب باكستان. میں پاکستانی طلبہ کے ادب و اخلاق کو اس کو بیان کرنے سے میں قاصر ہوں. لیکنهم كانوا على مستوى ابقى من ذلك. کہ میں اس کو کیا بیان کروں, ان کے ادب اور اخلاق کا معیار اس سے بھی زیادہ بلند ہے. تميزوا بكثير من الخصال. اور پاکستانی طلبہ بہت ساری صفات سے مزین ہے. الا انني لمست ميزتين لم اجدهما في الطلاب الاخرين. تو ان میں سے جو بہت ساری صفات ہیں, تو دو صفات ان کی خاص ہیں جو میں نے ان میں پائی ہیں. الميزة الاولى وهي انهم جميعهم حفاظ للقران الكريم. کہ پاکستان سے آنے والے سارے کے سارے طلبہ وہ قرآن کے حافظ ہوتے ہیں. وطالب العلم لا يكون طالب علم الا بحفظ القران الكريم. اور حقیقت میں طالب علم تو وہی ہوتا ہے جو قرآن کا حافظ ہو. لان القران الكريم هو سر السعاده في الدنيا وسر السعاده في الاخره. اس لیے کہ قرآن کا سینے میں محفوظ ہونا یہ تو دنیا آخرت کا سب سے اہم رازوں میں سے ایک راز ہے. يكفيهم فخرا ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم ان لله اهلين من الناس. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال اهل القران هم اهل الله وخاصه. اور ان کے قرآن کے حافظوں کے لیے اتنا کہنا ہی ان کے فخر کے لیے کافی ہوگا کہ جو فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ لوگ دنیا میں ایسے ہیں کہ جو اللہ والے ہیں. پوچھا صحابہ نے کہ وہ اللہ والے کون ہیں, فرمایا میرے آقا نے جنہوں نے قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ کر رکھا ہے وہ اہل قرآن ہیں. المیزة الثانية او الصفة الثانية وهي انهم من اهل التصوف الحقيقي, من اهل التربيه, من اهل التزكيه. اور ان پاکستانی طلبہ کی دوسری خاص صفت یہ ہے کہ وہ صوفیہ ہے, طرق تصوف سے ان کا تعلق ہے, اور وہ تزکیہ نفس کرنے والے ہیں, یعنی وہ صوفی ہیں. وهذا من اهم ما يحتاج اليه طالب العلم. اور اس وقت میں طالب علم کے لیے تزکیہ نفس کا ہونا بہت ضروری ہے. لان طالب العلم لابد له ان يهذب روحه وان يهذب نفسه. اس لیے کہ طالب علم پر لازم ہے کہ وہ اپنے نفس کو اور اپنی روح کو وہ سجائے رکھے تصوف سے. واليوم نحن نجد علماء بالعلم هم في مرتبه عاليه, لكن لما تتحدث معهم تجد ان اخلاقهم لا ترتقي الى مستوى العلم. دیکھنے میں آتا ہے کہ بہت سے علماء کے علم تو ان کے پاس بہت ہے لیکن شاید اخلاق کی ان میں کمی رہ گئی. وطلاب باکستان يتمتعون ايضا بحبهم للعلم وبحبهم للعلماء. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے جو طلبہ ہے وہ علم کے بھی بھوکے ہیں اور علماء سے بے پناہ محبت رکھتے ہیں. وَوَجَدْنَا عِنْدَهُمْ مَحَبَّةً عَارِمَ لِلشَّامِ الْمُبَارَكَةِ وَلِلْمَقَامَاتِ الْمَوْجُودَةِ فِي الشَّامِ. اور ملک شام سے پاکستانی طلبہ بے پناہ محبت کرتے ہیں اور یہاں پر موجود جتنے مزارات ہیں ان مزارات سے بھی ان کی محبت دیکھنے والی ہے. وَهُمْ أَيْضًا مُتَمَيِّزُونَ فِي حِفْظِهِمْ وَفِي تَعْلِيمِهِمْ والحمد لله ما رسب ولا طالب واحد من طلاب باكستان, بل ان الاول على الدفع الان هو طالب من طلاب باكستان. وہ علم میں بھی بہت آگے ہیں, پڑھائی میں بھی بہت تیز ہیں. ابھی رزلٹ آیا ہے, کوئی ایک طالب علم بھی پاکستانی وہ فیل نہیں ہوا یہ پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں, بلکہ دنیا بھر سے آئے ہوئے تمام طلبہ میں جو پہلا نمبر طالب علم کا ہوا ہے وہ طالب علم بھی پاکستانی ہے. الحمدللہ. والفضل اولا يعود لله سبحانه وتعالى. سب سے پہلے ہم اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ سارا رب کی عطا ہے. ثم يعود لشيخنا رحمه الله. اور اس کے بعد یہ فیض ہمارے والد, ہمارے شیخ, شیخ شہید, شہید شام کا ہے. ثم للشيخ عامر صدیقی. پھر
میں خادم عامر صدیقی جو طلبہ کا خادم ہوں. الذي وضع الشروط لقدوم طلاب باكستان تحديدا من حفظهم للقرآن ومن ان يكون متصوف حقيقي. کہ جس نے عامر صدیقی نے یہ قید رکھی, یہ شرط رکھی ہے کہ جو بھی طالب علم پاکستان سے شام جائے گا پڑھنے کے لیے وہ لازمی حافظ قرآن ہو اور پکا صوفی سنی ہونا چاہیے. وكان الشيخ عامر دائما متابع لهم في امتحاناتهم وفي برنامجهم وفي مناهجهم من اجل ان يكونوا من افضل الطلاب. اور وہ اپنے طلبہ کو تنہا نہیں چھوڑا عامر صدیقی نے, عادل نے, وہ اپنے طلبہ کے ساتھ رہتا ہے اور ان کو آنے والے پروگرام اور کس طرح سے وہ ایک اعلیٰ درجے پر علم حاصل کر سکیں گے تو وہ ہر وقت ان کو گائیڈ کرتا رہتا ہے. وقد تواصل معنا اكثر من شخص من اجل ان ياتي بطلاب من باكستان لكننا لم نرضى. پاکستان سے ہمیں بہت سے لوگوں نے رابطہ کیا لیکن ہم نے کسی کی بات نہیں مانی اور کسی کو ہم نے اپنے مرکز میں داخلہ نہیں دیا. لاننا لا نثق الا بفكري وعقيده الشيخ عامر. اس لیے کہ ہم کسی کے عقیدے پر بھروسہ نہیں کرتے اور اس کی سوچ پر ہمیں یقین نہیں ہے. ہمارا عقیدہ وہی ہے جو شیخ عامر صدیقی کا عقیدہ اور ہمارا عقیدہ ایک ہی عقیدہ ہے, تو یہ ہمارے لیے سب سے اہم ہے. اريد ان اتكلم في النهايه عن امر مهم جدا. اور آخر میں میں سب سے ایک اہم بات کرنا چاہتا ہوں. قد تكلم عنه شيخنا رحمه الله واسس المركز والمعهد عليه. جو میرے والد گرامی اس مرکز کے بانی نے اس حوالے سے گفتگو فرمائی تھی اس مرکز کے حوالے سے. هو انه ليس مهمه المعهد ان يخرج طلاب علم. کہ صرف اس ادارے کی یہ کوالٹی نہیں کہ طلبہ کو پڑھا کر فارغ کرے. فيوجد علم كبير وجامعات عريقه ضخمه وفخمه في باكستان. بلکہ یہاں سے فارغ ہونے والے طلبہ وہ اپنے ملکوں میں پاکستان میں جامعات قائم کریں اور وہ طلبہ اپنے وجود میں یونیورسٹی بن جائیں اور وہ جہاں پر بھی جائیں تو وہ ان کے پھر بڑے بڑے مراکز قائم کریں. فيوجد جامعات عريقة في باكستان وإنما نحن نهتم في هذا المركز بأن نخرج دعاة إلى الله وليس طلاب علم فقط. حضرت میرے والد گرامی فرمایا کرتے تھے کہ پاکستان میں بھی یونیورسٹیوں کی کمی نہیں, اداروں کی کمی نہیں, لیکن ہمارے ادارے کا جو طالب علم پڑھ کر جائے تو وہ دین کا مخلص داعی بنے اور دین میں پھر وہ مخلص ہو جائے. ونحن بإذن الله عز وجل نبشر أهل باكستان بأنه سيتخرج من هذا المعهد علماء عاملين يحبون الله ويحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم ويكونون فاعلين في أمة النبي صلى الله عليه وسلم. میں اس ادارے کا ایک خادم آپ کو پرنسپل ہے, یہ آپ کو میسج دے رہا ہوں کہ مرکز شام اسلامی انٹرنیشنل سے فارغ ہونے والے کے طلبہ انشاءاللہ یہ اپنے رب سے بھی بے پناہ محبت کریں گے, اپنے نبی سے بھی بے پناہ محبت کریں گے اور امت کے لیے یہ ایک بہت بڑا دین کا کام کرنے والے ہوں گے. اشکر الشیخ عامر صدیقی الذي يقوم بمجيء الطلاب الباكستانيين الى الشام المبارك. اور آخر میں میں مشکور ہوں خادم عامر صدیقی کا کہ جنہوں نے پاکستان سے ایک اچھی خاصی تعداد طلبہ اکرام کی اور قرآن کے حافظ طلبہ کی جو ہے وہ یہاں پر مرکز میں پہنچائیں. خاصة في هذه الظروف الصعبة في استقطاب طلاب باكستان إلى الشام المباركة تحتاج إلى كثير من الوقت وإلى كثير من العناء والجهد حتى يأتوا إلى الشام المباركة. اور اس مشکل کی گھڑی میں
کہ ملک شام کی طرف سفر کرنا، سیریا آنا ایک بڑا جو ہے وہ مشکل کام ہے، مشقت کا کام ہے کہ ان حالات میں، تو اس کے لیے بہت سے جو ہے وہ معاملات ہیں۔ فَنُحِلُهُ عَلَى اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَنْ يَتَوَلَّى إِكْرَامَهُ، تو ہم دعا کرتے ہیں رب کریم سے کہ رب کریم ان طلباء کے لیے جہاں تک آنے میں آسانی پیدا فرمائے۔ وَنَسْأَلُ اللَّهَ أَنْ يَجْمَعَنَا جَمِيعًا مَعَ مَشَايِخِنَا وَأَحْبَابِنَا وَأَهْلِينَا عَلَى حَوْضِ الْحَبِيبِ الْمُصْطَفَى صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو جمع فرمائے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض پر، حوض کوثر پر ہم اور آپ وہاں پر جمع ہو، اور ہمارے سروں پر ہمارے اکابر علماء اور مشائخ کا سایہ ہو۔ وبإذن الله عز وجل ستبقى الشام رغم أزمتها ورغم ضعفها ورغم مرضها إلا أنها ستبقى رائدة في تخريج العلم إلى العالم بأسره، اور الشام، ملک شام اسی طرح سے وہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے گا، اور ان کی یہ جو روشنی وہ پھیلا رہا ہے تو انشاءاللہ ان کی روشنی ہمیشہ پھیلتی رہے گی ملک شام سے۔ صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ والحمد للہ رب العالمین۔ شکرا شکرا عمر مرکی، اہلا وسہلا اہلا وسہلا اہلا وسہلا، شکرا شکرا، اللہ يبارك فيك وجزاك الله خيرا على ما تقدمه من لهؤلاء الطلاب وما من الصعوبات الكبيرة لمجيء الطلاب الباكستانيين. أنا خادم جيد. أهلا شيخ عامر. إن شاء الله أنا خادم الطلاب. أهلا وسهلا. أهلا شيخ عامر. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. شكرا شيخ عامر. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. برعاية الله. شكرا شيخ عامر. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. اهلا وسهلا.